بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. فرینڈ، آپ لوگوں کو میں اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں. بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ خوش رہیں، خیریت سے ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی غم اور پریشانی نہ ہے. میں لے کر آئی ہوں اقرا بوتیک چینل پر بیبی کالر. یہ بیبی کالر جو آپ کو دکھائی جا رہی ہیں، یہ بہت پیاری پیاری ہیں. آپ اسے الگ سے، علیحدہ سے آپ بیبی کی کالر بنا کر رکھ سکتے ہیں. آپ جس بھی فراک پر، یعنی کہ آپ کوئی بھی فراک پر پہنانا چاہیں جس کے ساتھ میچ ہو، تو اسی فراک کے ساتھ آپ اسے اٹیچ کر دیں، کیونکہ اس میں بیک پر بٹن اٹیچ کیا ہوا ہے، کسی میں ڈوری لگائی گئی ہے. آپ جب دل چاہے، جیسے بچے کو ہم کھانے کی کوئی چیز کھلاتے ہیں، تو جیسے ہم ایک بچے کا بیبی بپ بناتے تھے، اسی طرح یہ دیکھیے کالر ہے. یہ ہماری بیبی کے سینے کو، سردی میں تو خاص طور پر کالر بہت ہی بیسٹ بھی رہتی ہے. اور آپ اسے پیاری پیارے کلر، آپ اگر ڈاٹس میں، چکن میں اور اسٹار میں، چیک میں، اس طرح کے فیبرک سے آپ بنا کے رکھیں. جینز کے ساتھ دیکھیے گا، انہوں نے لائننگ بو لگائی ہوئی ہے اور کتنی پیاری سی ہے. آپ ہے نا اسی طرح مختلف اسٹائل، مختلف آئیڈیاز، یہاں سے آئیڈیاز لے لیں. آپ تھوڑا چینج کر کر بھی بنا سکتے ہیں کہ آپ نے یہ جیسے بیبی کالر ہے، اس کے ساتھ ایک کارنر کی شیپ بنائی ہوئی ہے. آپ اس کے ساتھ چکور بنا لیں، آپ اس کے ساتھ گول راؤنڈ میں بنا لیں، آپ مختلف اسٹائل میں بنا لیں، آپ فلاور کی شیپ میں بنا سکتے ہیں. مطلب یہ جو آئیڈیاز ہیں ہمیں جو پیارے لگتے ہیں، جیسے کہ ہمیں کسی کی شیپ درمیان کی اچھی لگتی. دیکھیے یہ ایک اس میں کالر ایک ایکسٹرا بھی لگائی ہوئی ہے، تو ہم اس طرح کسی پر لیس لگائیں اور کسی پہ چھوٹی چھوٹی امبرائڈری کر سکتے ہیں، اور بو لگا لیں، فلاور لگا لیں، اور الگ سے کالر بہت پیاری لگتی ہیں. آپ نے اگر علیحدہ سے کالر کی ویڈیو بھی دیکھنی ہو، جیسے کہ یہ دکھائی جا رہی ہیں، تو آپ فریدہ کریشن چینل پر ایک ویڈیو میں نے الگ کالر کی بنا کر اپلوڈ کی ہوئی ہے. اگر آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ملے گا کہ کس طرح کٹنگ کی ہے اور کس طرح ہم اسے اٹیچ کر سکتے ہیں. جب دل چاہے ہم فراک پر سے الگ اتار سکتے ہیں، اور جب ہمارا دل چاہے اس پر اٹیچ کر سکتے ہیں. تو فرینڈ، اگر ہماری دکھائی ہوئی ویڈیو، آئیڈیاز ویڈیو آپ کو پسند آئے، تو آپ لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹس بھی ضرور کیجیے گا پہلے کی طرح، کیونکہ آپ لوگوں نے ہماری پہلے والی بیبی کالر کی ویڈیو کو بھی پسند بھی کیا اور لائک بھی کیا. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا.